السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو عبد القادر کے بارے میں بتائیں گے الجزائر کو فرانس کے تسلط سے بچانے کے لیے جس رہنما نے نمایاں اور قابل قدر کوشش کی اور تحریک آزادی کو عوامی مزاحمت بنایا وہ عبد القادر ہے الجزائر کو فرانس کے تسلط سے بچانے کے لیے جس رہنما نے نمایاں اور قابل قدر کوشش کی اور تحریک آزادی کو عوامی مزاحمت بنایا وہ عبد القادر الجزائری تھے عبدالقادر اٹھارہ سو آٹھ میں ایک دیندار گھرانے میں پیدا ہوئے ابتدائی تعلیم اپنے وطن میں حاصل کرنے کے بعد اکیس سال کی عمر میں حج کرنے مکہ معظمہ چلے گئے اس سفر کے دوران ان کو بغداد دمشق اور قائرہ میں قیام کے دوران علماء کرام سے ملنے کا موقع بھی ملا محمد علی پاشا والی مصر اپنے ملک کو ترقی دینے کی جو کوشش کر رہا تھا عبد القادر اس سے بہت متاثر ہو وہ اپنے سفر سے اس سال واپس الجزائر آئے جس سال فرانس الجزائر پر قابض ہوا تھا نئی صورتحال نے عبدالقادر کو بے چین کر دیا اور انہوں نے فرانس سے جنگ کرنے کا عزم کر لیا اس زمانے میں اندرون ملک مسلمانوں کی چھوٹی چھوٹی ریاستیں قائم تھی جو آس آس پاس میں لڑتی رہتی تھی اور اس قابل نہیں تھی کہ متحد ہو کر فرانس کا مقابلہ کر سکے عبدالقادر نے مختلف قبائل کے اختلافات ختم کیے اور ان کو اس پر آمادہ کر لیا کہ وہ متحد ہو کر فرانس کا مقابلہ کرے ان قبائل نے بائیس نومبر اٹھارہ سو بتیس کو عبد جن کی عمر اس وقت صرف پچیس سال تھی ان کو اپنا امیر مقرر کر لیا الجزائری مسلمانوں کی قیادت سوالنے کے بعد امیر عبدالقاجر نے قصبہ مسکرہ کی مسجد میں فرانسیسیوں کے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا انہوں نے جلد ہی مغربی الجزائر کے قبائل کو اپنے جھنڈے تلے متحد کر دیا اور فرانسیسی فوجیوں کی کئی شکستیں دی یہاں تک کہ فروری اٹھارہ سو چونتیس میں فرانس عبد القادر کو مغربی الجزائر کا امیر تسلیم کرنے پر مجبور ہو گیا لیکن اگلے سال فرانس سے پھر تصادم شروع ہو گیا اور جنگوں کا یہ سلسلہ کئی سال جاری رہا اٹھارہ سو انتالیس تک امیر عبد القادر الجزائر کے ایک تہائی حصے پر قابض ہو گئے اس کے بعد ان کی مشکلات بڑھ گئی اور فرانسیسی فوجیوں کی کثرت اور جدید اصلے کی وجہ سے عبد القادر اکیس دسمبر اٹھارہ سو سنتالیس کو امام شامل کی طرح ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو گئے چند سال نظر بند رکھنے کے بعد فرانسیسیوں نے امیر عبد کو رہا کر دیا وہ شروع میں بورسہ ترکی گئے اور پھر دمش میں مستقل ریش اختیار کر لی یہاں سلطان عبدالمجید کے دور میں اٹھارہ سو ساڑھ میں جب دروزیوں نے مسیحی آبادی کا قتل عام کیا تو امیر عبدالقادر نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر ہزاروں عیسائیوں کی جانیں بچھائی اور اپنے اس طرز عمل کی وجہ سے سارے یوروپ میں خراج تحسین مصول کیا امیر عبد 26 چھبیس مئی 1883 میں انتقال کر گئے امیر عبدالقاضر نے جو نظام حکومت قائم کیا تھا اس میں آزاد علاقے دار السلام کہلائے اور فرانسیسی علاقے دارالقفر اور مسلمانوں کے دارالقفر سے الاسلام میں آنا واجب تھا امیر عبدالقادر نے اپنے لیے امیر المؤمنین کا لقب اختیار کیا تھا اور مشورے کے لیے ایک مجلس شعر بنائی تھی جو گیارہ علماء پر مشتمل تھی نظام حکومت مختلف امور کے وزیروں کی مدد سے چلایا جاتا تھا ریاست مختلف انتظامی حصوں میں تقسیم تھی اور ہر حصے میں ایک قاضی ہوتا تھا جو امور مملکت کی شرع اصولوں سے مطابقت پیدا کرنے کا ذمہ دار تھا مشکل کے وقت علماء یا جا جامع اظہر کے مالکی شیخ سے فتویٰ منگایا جاتا تھا امیر عبدالقادر نے فوج کی جدید طرز پر تنظیم کی تھی اور اس سلسلے میں یورپی مالک سے امداد بھی لی بعض صورتوں میں امیر عبدالقادر کی فوج مراکش کی فوج سے بہتر تھی انہوں نے اپنی ریاست میں اسلحہ سازی اور بندوق سازی کا کارخانہ بھی قائم کیا تھا الجزیر میں امیر عبدالقادر کی یہ ریاست بالاکوٹ میں سید احمد کی شہادت کے ایک سال بعد قائم ہوئی دونوں کی قائم کردہ ریاستوں میں بہت مماثلت تھی لیکن ایک بڑا فرق یہ تھا کہ امیر جزید دور کے تقاضوں اور ضرورتوں کو تحریک مجاہدین کے رہنماؤں کے مقابلے میں زیادہ بہتر طور پر سمجھتے تھے شاید یورو سے نزدیکی اور محمد علی پاشا سے تعلق اس کی بڑی وجہ ہو امیر عبدال عبد القادر الجزیر کی تاریخ میں اقبا خیر الدین بار بھروسہ کے علاوہ کسی اور شخصیت کو وہ شہرت عظمت اور نیک نامی حاصل نہیں ہوئی جو عبد القادر الجزائری کو حاصل ہوئی انہوں نے آدمی اور وسائل کی کمی کے باوجود جس بے جگری سے فرانسیسی آوروں کا پندرہ سال تک مقابلہ کیا اس کی مثالیں کم ملیں گی مورخین نے ان کی انتظامی صلاحیت اور تدبر کی بہت تعریف کی اور وہ اسلامی تاریخ کی ہستیوں میں سے ہیں جن کی ان ان کے مخالفین نے بھی دل کھول کر تعریف کی ان کی شکست کے بعد الجزائر میں فرانس کا مقابلہ کرنے والا کوئی نہ رہا اور ایک سال کے اندر اندر فرانس پورے الجزائر پر قابض ہو گیا اور اسے فرانس کا ایک حصہ قرار دے دیا گیا امریکی ریاست ریاستو ایک شہر ہے جس میں القادر انہی کے نام سے موصوم ہے یہ تھی امیر عبد القادر کی مکمل تاریخ اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں